बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उसैर हूँ। 29 अगस्त 2025 जुमे का दिन और बहुत बड़ी खबर लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। जनाब, इस वक्त ख़तरनाक तरीन काम शुरू हो चुका है, और अगर आप यूँ कहें कि सुपर ओवर का खेल शुरू हो चुका है तो कहना गलत नहीं होगा। यानी कि अब ये सियासी तौर पर आपको फैसला करना होगा, और अब ये यूँ कह लें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों के लिए सबसे मुश्किल तरीन वक्त अब शुरू हुआ है, या इमरान खान के लिए मुश्किल तरीन वक्त अब शुरू हुआ है तो कहना गलत नहीं होगा। खबर क्या है जनाब? खबर मैं आपके सामने रखूंगा कि इमरान खान और एक ताकतवर तरीन जो शख्स है उसके लिए फंदा बाज़ाब्ता तौर पर तैयार हो चुका है। खतरनाक तरीन सजाएं होने जा रही हैं, और फिर साथ ही इमरान खान इस हवाले से क्या करेंगे, कौन से केसेस के अंदर सजा होगी और किस किस को सजा होगी, और ताकतवर साथ कौन है, इस हवाले से तो तमाम डिटेल्स मैंने आपके सामने रखनी है। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों के भी इस वक्त हाथ पांव फूल चुके हैं। पीटीआई इस वक्त क्या कर रही है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो भागती फिर रही है कि जनाब हमें कुछ ना कुछ हासिल हो जाए, लेकिन खेल बहुत खतरनाक है। ये तमाम डिटेल्स, तमाम तफसीलात आपके सामने रखनी है। और फिर मोहम्मद मालिक साहब जो हैं वो जिस प्लान का जिक्र कर रहे हैं वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। नजम सेठी जो हैं, ये भी सीनियर जर्नलिस्ट हैं, वो जो मरी प्लान की बात कर रहे हैं वो सबसे खतरनाक है जो मैं आपको बता रहा हूँ। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे मेरी दरख्वास्त के चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर रहे हैं, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, सबसे पहले तो इस वक्त पंजाब में भी सैलाब ने तबाहकारियां मचाई हुई हैं। पानी जो है वो जिस तरह से तमाम वादियों को या फिर खमदानों को उजड़ता चला जा रहा है वो सब कुछ आप देख रहे हैं। अल्लाह ताला पाकिस्तान की हिफाजत करे, अल्लाह ताला हमारे भाइयों की हिफाजत करे जो इस वक्त सैलाब से मुतासिर हो रहे हैं। लेकिन दरिया रावी के किनारे पर मोहम्मद अलीम खान जो हैं उन्होंने जिस तरह से इलीगल सोसाइटीज़ बनाई, अपनी सोसाइटी को लीगलाइज करवाने की कोशिश की, वहाँ पर इसने जो ज़मीनें खरीदी और उसकी सोसाइटी को बचाने के लिए आपने देखा कि किस तरह से गरीब लोगों की झोंपड़ियाँ जो हैं वो उसको उड़ाया गया। ये पाकिस्तान में अपनी मिसाल आप है कि पानी जो है वो हमेशा गरीब की झोंपड़ी में घुसता है। पानी अलीम खान के घर नहीं घुसा, पानी बिलावल भुट्टो के घर नहीं घुसा, पानी जाती उमरा नहीं घुसा, पानी जो है वो सिर्फ और सिर्फ घुसा गरीब लोगों की झोंपड़ियों के अंदर। अब अलीम खान ने किया क्या था, दरिया रावी का जो सैलाबी पानी है वो पार्क व्यू सिटी में जो है वो दाखिल हो गया। अब पार्क व्यू सिटी किसकी है? वो है अलीम खान की। अब निजी हाउस सोसाइटी जो इंतजामिया की जानिब से हंगामी तौर पर बनाए गए तमाम बंद सैलाबी पानी से जो है वो टूट चुके हैं। अब ये जो सोसाइटी है वो दरिया रावी के किनारे पर है, और वहां पर महंगे तरीन घर लोगों के हैं, वहां पर करोड़ों रुपए की मालियत के घर हैं जो लोग वहां पर नकल मुकानी करने पर मजबूर हो चुके हैं। तो मैं ये कहना चाहता हूं कि जिस तरह से ये गैर कानूनी सोसाइटीज बनाई गई हैं, जो जहां से पानी गुजरता है दरिया के किनारे के ऊपर सोसाइटीज बनाई गई हैं, हुकूमत को फिल फॉर इन सोसाइटीज को बैन करना चाहिए, इनको जनाब जेलों में डालना चाहिए, और उनकी तहकीकात होनी चाहिए कि किसके कहने पर इनकी सोसाइटीज को वहां पर बनने दिया गया, किस तरह से इनकी सोसाइटी को लीगलाइज किया गया। और फिर वो जो शख्स है वो आपकी काबीना का हिस्सा भी है, वो आपका वजीर भी है, उसका ताल्लुक पंजाब से है। ये सवाल हैं जो अपनी जगह के ऊपर खड़े हुए हैं, और लोगों के ये जज्बात हैं जो आपसे मैं शेयर करना चाह रहा था। ये मेरे जज्बात नहीं है, ये लोगों के जज्बात हैं, क्योंकि मेरा घर पार्क व्यू सिटी में नहीं है, मेरा घर अलीम खान की सोसाइटी में नहीं है। मुझे उतना दुख दर्द नहीं होगा जितना दुख दर्द उस शख्स को होगा जिसका घर उस सोसाइटी के अंदर है, करोड़ों रुपए उस शख्स ने लगा दिए, और आज वो उसके घर में इतना इतना पानी घुस गया कि उसका करोड़ों रुपए भी ज़ाया हो गए, उसके घर का सामान भी खराब हो गया, वो वहां से नकल मुकानी करने पर भी मजबूर हो गया। यानी कि सूरत हाल ये है। और फिर दूसरी जानिब हुकूमत ने बड़ा अहम फैसला किया, और ये पॉजिटिव डेवलपमेंट ये है कि वफाकी हुकूमत ने नए डैमों की तामीर के बारे में मुल्क की सतह पर ग्रैंड डायलॉग शुरू करने का फैसला कर लिया। बात यह है कि हमने हमेशा से डायलॉग्स किए हैं, हमने अमली तौर पर इसको काम नहीं किया कि आज तक पाकिस्तान को 78 साल हो गए, हमें नहीं पता कि भारत जो है वो ये पानी छोड़ता है। और भारत ने बाकायदा तौर पर आपको बताया, 2 बार आपसे रब्ता किया, उसने पेश की इतला दी आपको कि पानी छोड़ने जा रहे हैं। अगर भारत डैम्स बना सकता है तो पाकिस्तान ने 78 सालों में ये जो सैलाब के रास्ते में आने वाले जो पानी है यहाँ पर डैम्स क्यों नहीं बनाए? इसका सवाल हमने हुकूमत से करना है। आप ये देखें कि कितने इस मुल्क में सबसे ज्यादा हुकूमत किसने की, हम उनसे सवाल पूछेंगे कि कौन सी पॉलिटिकल पार्टी ज्यादा बरसर इक़्तिदार रही, कि आपने अपने दौर में काम क्यों नहीं किए। वज़ीर ममलिकत बराए मजहबी अमूर वज़ीर आज़म की जानिब से आला सतह की सियासी कमेटी जो है वो तश्कील दे दी गई है, जो पार्लिमानी जमातों से रब्ता करके हिकमत अमली मुरतब करेगी। और नून लीग की जो ज़राए हैं वो पानी को ज़ख़ीरा करने के लिए नए डैम्स वक्त की ज़रूरत है, सूबाई हुकूमतों से मुशावरत कर चुके हैं, तामीर कौमी इत्तफ़ाक़ी राय से करेंगे। तो जनाब ये एक अच्छी खबर है कि इस मुशावरत की रोशनी में आल पार्टीज कॉन्फ्रेंस भी बुलाई जाएगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, JUI से, पीपल्स पार्टी से, तमाम जमातों से
رابطے کیے جا رہے ہیں کہ ڈیمز بنانے چاہیے. یہ تو وقت کی ضرورت ہے. اگر یہ ڈیمز نہ بنائے گئے تو آئندہ آنے والے عرصے کے اندر آپ اتنی بڑی تباہی پاکستان کے اندر دیکھیں گے کہ آپ اس کو پھر روک نہیں سکیں گے. اب آپ کو ڈیمز بنانے ہوں گے اور یہ جو کام آپ کر رہے ہیں اس سے تھوڑا سا پیچھے ہٹ جائیں. ابھی آپ چھوڑ دیں سیاست کو, ابھی آپ پاکستان کی عوام کے لیے کام کریں. سیاست ہوتی رہے گی, بڑھ جائے گی پی ٹی آئی, ختم ہو جائے گی پاکستان تحریک انصاف, ختم ہو جائے گی نون لیگ, یہ ادھر کی ادھر ساری چیزیں رہ جائیں گی. عوام کو کتنا ریلیف دینا ہے, عوام کے لیے کیا کرنا ہے, ابھی اس کے لیے سوچیں جناب. ابھی غریب آدمی کا سوچیں, جن کی جھونپڑیاں بہ گئی, جن کی بھینسیں ضائع ہو گئیں, جن کی گائیں یہاں پر بہ گئیں, گاؤں کے گاؤں جناب اجڑ کر رہ گئے ہیں, خاندان اجڑ گئے ہیں. آپ ان کے لیے سوچیں اب کی بار. یہ جو وقت ہے ابھی سیاست کرنے کا وقت نہیں ہے. ابھی کسی کو 9 مئی کے مقدمے میں ڈالنے کا وقت نہیں ہے, ڈالتے رہنا بات کے اندر. ابھی یہ جو ہے وہ کسی کو من لانڈرنگ کے مقدمے میں ڈالنے کا وقت نہیں ہے. ابھی صرف قومی اتفاق رائے پیدا کرنے کا وقت ہے, جس کے لیے میں آپ کو یہ بار بار چیخ کر بتا رہا ہوں کہ خدا را پاکستان کی غریب آدمی کے اوپر جو ہے وہ رحم کریں. آگے بڑھتے ہیں جناب. خطرناک جو کام شروع ہو گیا اور سپر اوور کا کھیل ہے. دیکھیں جس طرح سے اس وقت عمران خان جو ہیں وہ اگریسو ہو کر ٹویٹس کر رہے ہیں یا اپنی سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں, اس سے تو یہ لگتا ہے کہ ان کو ریلیف نہیں ملنا. نہیں, بالکل نہیں ملے گا, کیونکہ جس طرح سے وہ بات کر رہے ہیں, اوپنلی بات کر رہے ہیں, نام لے کر بات کر رہے ہیں, اس سے کسی بھی قسم کا ریلیف ان کو نہیں دیا جائے گا. رانا ثناءاللہ جو ہے یہ وزیر اعظم کے جو ہے معاون خصوصی ہیں سیاسی امور کے اوپر, یہ کہتے ہیں کہ عمران خان جس طرح سے کام کر رہے ہیں لگتا یہ ہے کہ 14 سال قید ہی جیل کے اندر گزاریں گے. یعنی کہ ایک پولیٹیکل لیڈر کو یہ زیب دیتا ہے کہ وہ دوسرے پولیٹیکل لیڈر کے بارے میں بات کرے کہ آپ 14 سال قید جو ہے وہ گزاریں گے, اپنی پوری قید کر کے آئیں گے. چلیں گزار لیں, پھر کیا ہوگا, وٹ نیکسٹ؟ آپ کے اقتدار کو طول مل جائے گی, مل جائے, پھر کیا ہوگا؟ یعنی کہ پھر کیا ہوگا, سوال تو یہاں پر آ کر کھڑا ہو جاتا ہے. اور وہ شخص زیادہ خطرناک ہوتا ہے جس کے پاس کھونے کے لیے کچھ نہیں ہوتا. جس کے پاس کھونے کے لیے کچھ نہ ہو اس کے لیے کیا, وہ تو قربانی دے جائے گا. تو خیر محمد مالک صاحب بہت سینئر جرنلسٹ ہیں, ان کی جانب سے دعویٰ کیا گیا ہے کیا معاملات جو ہیں وہ پوائنٹ آف نو ریٹرن سے بھی آگے جا چکے ہیں. اور یہ بہت درست بات انہوں نے کی ہے کہ جس طرح سے اگریسولی چیزیں پلے کی جا رہی ہیں, جس طرح سے اسٹیٹمنٹس باہر آ رہی ہیں, تو اب پوائنٹ آف نو ریٹرن سے آگے بات جا چکی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اب کسی بھی قسم کے مذاکرات بغیر کسی معافی کے نہیں ہوں گے. جب تک پبلکلی اپولوجائز نہیں کیا جائے گا, عمران خان کو معاف نہیں کیا جائے گا. بیسیکلی محمد مالک صاحب یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ جب تک پبلکلی اپولوجائز نہ کیا جائے. تو اب پوائنٹ آف نو ریٹرن کا مطلب یہ ہے کہ اس سے بھی آگے جانا کہ اب کسی بھی قسم کی جو لڑائی ہے, جو کشیدگی ہے, وہ نہیں ختم ہو سکتی. یہ نہیں ختم ہوگی یا مزید خطرناک ہوگی. تو اس کے لیے سپر اوور کا جو میں کھیل کہہ رہا ہوں کہ اب 14 سال عمران خان کو جیل میں گزارنے پڑیں گے, رانا ثناءاللہ صاحب کہہ رہے ہیں. اور پھر ساتھ انہوں نے کہا کہ اگلے الیکشن سے پہلے پاکستان تحریک انصاف مکمل طور پر مائنس ہو جائے گی. اب جو میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ جو مری پلان تھا اس میں میاں نواز شریف, مریم نواز اور شہباز شریف صاحب جو ہیں ان کی ایک اہم ترین ملاقات ہوتی ہے. وہ جو ملاقات تھی اس میں عمران خان کو بری طرح سے ایلیمنیٹ کرنے کی بات ہوئی کہ دیکھیں ہم کنٹینیوشن چاہتے ہیں, ہم تسلسل چاہتے ہیں, تسلسل دیں گے, لیکن اس کے لیے سب سے بڑا سیاسی خطرہ عمران خان ہے, اس پیپلز پارٹی کو بھی یا نون لیگ کو بھی. اور اسی وجہ سے یہ دونوں پارٹیز جو ہیں آج اکٹھی بیٹھی ہوئی, اس میں بھی کوئی دو رائے نہیں ہے. بات یہ ہے کہ انہوں نے شرط رکھی ہے میاں نواز شریف صاحب نے, ایک پولیٹیکل لیڈر صاحب نے, کہ جب تک یہ ایلیمنیٹ نہ ہو جائے سیاسی طور پر, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ان کو قتل کرنا خدا نہ خاصہ, نہیں, سیاسی طور پر جب تک مکمل ایلیمنیٹ نہ ہو جائے ہم آپ کے ساتھ چلنے کو تیار ہیں. تو اس وجہ سے جب فیصلہ ہوا کہ نظام اسی طرح سے چلتا رہے گا تو یہ اب معاملہ جو ہے وہ چھوڑ دیا گیا ہے میاں نواز شریف صاحب نے اپنے بڑوں کے اوپر کہ ہمارے بڑے جو ہیں وہ اب ان کو سیاسی طور پر ایلیمنیٹ کریں گے, تبھی جا کر ہم اس تسلسل کو بھی چاہیں گے. لیکن فیصل باڑا صاحب نے بڑی واضح بات کی تھی کہ جو اس کانٹینیوشن کے, اس تسلسل کے سامنے آئے گا وہ رگڑا جائے گا, پھر وہ کوئی بھی ہو. تو پھر آپ کو کرنا پڑنا تھا جناب, آپ کو تو پھر آپ کون ہوتے ہیں, آپ تو خود آپ کو لائے گئے ہیں, آپ تو آپ یہ آپ کے پاس اتنا اختیار ہے کہ آپ ان کو کانٹینیوشن دیں, آپ ان کو تسلسل دیں, یا آپ ان کی ایکسٹینشن کی بات کریں, آپ کو تو دینی پڑے گی جناب, آپ کو تو ہاتھ باندھ کر کھڑا ہونا پڑے گا. تو آپ جو ہیں اپنی قد سے بڑی باتیں تو نہیں کر سکتے. تو خیر اب میں جب آپ کو کہہ رہا ہوں کہ صورتحال اتنی خطرناک ہے, اور پھر عمران خان اور ایک طاقتور شخصیت کی سزا کے بارے میں خبر آ رہی ہے, یہ کہا جا رہا ہے, مختلف ذرائع سے خبریں چل آ رہی ہیں کہ اب عمران خان کو اور فیض حمید صاحب کو, جن کا ملٹری ٹرائل چل رہا ہے, بعض اوقات بہت سارے صحافی اس کو رپورٹ کر رہے ہیں, اور میں پریشان ہوتا ہوں کہ یہ جو سیکرٹ ایکٹ کی کارروائی ہو رہی ہے اور یہ کورٹ مارشل کی کارروائی ہے, اس کو لیک نہیں کرنا چاہیے, اور یہ قومی فریضہ ہے, آپ اس کو لیک نہیں کر سکتے. تو خیر خبریں آ رہی ہیں, جو خطرناک ترین موڑ ہے کہ فیض حمید کو اور عمران خان کو اکتوبر کے اینڈ پر یا نومبر کے آغاز میں ان کو سزا ہونے جا رہی ہے, اور یہ بہت خطرناک سزا ہو سکتی ہے. اور اس کیس میں جو سزا ہونی ہے اس پہ فیض حمید صاحب بھی رگڑے جائیں گے اور عمران خان بھی رگڑے جائیں گے, یہ کہا جا رہا ہے.
پھر ذرا یہ بھی بتاتے ہیں کہ عمران خان نومبر کے لیے احتجاج کی کال بھی دینے جا رہے ہیں۔ اب آپ ڈاٹ سے ڈاٹس کریٹ کر لیں کہ عمران خان اگر احتجاج کی کال دیں گے تو ان کو یہ سزا سنا دی جائے گی۔ اب پوائنٹ آف نو ریٹرن والی چیزیں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اب معاملہ جو ہے وہ یہاں پر آ کر پھنس چکا ہے۔ اور پھر پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے جو ایکسپریس نیوز کے جرنلسٹ ہیں وہ کیا خبر رپورٹ کر رہے ہیں؟ ایکسپریس نیوز یہ کہتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی جو پارلیمانی پارٹی ہے، جو الیکٹڈ ممبرز ہیں، جو ایم این ایز ہیں پارلیمنٹ میں، جناب انہوں نے اپنے طور پر مذاکرات شروع کرنے کا فیصلہ کر لیا، حکومت کے ساتھ مذاکرات شروع کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ اب وہ اپنے طور پر کیا کہنا چاہتے ہیں کہ عمران خان کے لیے کچھ ریلیف مانگیں، عمران خان کے لیے جو ہے وہ ان سے رہائی مانگیں، لیکن بات یہ ہے کہ کیا حکومت عمران خان کو ریلیف دے سکتی ہے؟ کیا ان کو رہائی دے سکتی ہے؟ ایک بات، اگر عمران خان سے آپ ملاقات ایک نہیں کروا سکتے تو کیا رہائی آپ دے لیں گے؟ دوسرا یہ کہ پی ٹی آئی کی پارلیمانی کمیٹی جو ہے وہ پارٹی جو ہے وہ مذاکرات کا اپنے طور پر جو بات کر رہی ہے، جب تک آپ عمران خان کو آن بورڈ نہیں لیں گے کیا یہ مذاکرات کامیاب ہو جائیں گے؟ کیا یہ ریلیونٹ ہیں؟ کیا یہ عمران خان کو ریلیونٹ کر دیں گے؟ تو یہ ایک سوالات ہیں جو اپنی جگہ کے اوپر کھڑے ہوئے ہیں، لیکن اس سے ایک چیز واضح ہوتی ہے کہ پی ٹی آئی خود ان کے لوگ عمران خان کو مائنس کرتے جا رہے ہیں۔ اس سے یہ چیزیں جو ہیں واضح ہو رہی ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اور اس لیے ناپے ناظمین لانے کے بعد پاکستان زندہ باد۔